अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ मिया अकबर। आज हम उर्दू 101 के लेक्चर नंबर 27 के पार्ट बी के बारे में पढ़ेंगे। और तो आपको समझ आया होगा पार्ट ए। वीडियो शुरू करने से पहले काइंडली मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए जी शुरू करते हैं। हम पीछे पढ़ चुके थे दास्तान के ज़वाल और नावल के अरूज की तरफ। अब हम शुरू करते हैं आगे से। अब हमें एक बताया जा रहा है कि एक नावल निगार थे, उसका नाम था फ़िलिप हेंडरसन। अब ये क्या कहते हैं, ये अमर मुसलमान है कि अज़ीम मुसलमान यानी पुख्ता हकीकी कि अजीम तरीन नावल का मकसद जैसा कि हमेशा रहा है आज में इंसानियत का इनकलाब है, ताकि इस इंसानियत के इनकलाब से सोसाइटी या समाज को बदला जा सके। लिहाजा इस अलमनाक और इनकलाबी दौर में जिसमें से हम गुजर रहे हैं और जहाँ हमारे बेहतरीन दिलो दिमाग रखने वाले भी अखलाकियात और मज़हब के मसाइल के मुकाबले में सियासत से मरगूब हो चुके हैं, यही उम्मीद की जाती है कि हमारा सबसे मौसर नाव निगार जिस इनकलाब कोशिश करेगा वो भी खालिस सियासी होगा। दूसरी तरफ वो उस दर्जे का मुसन्निफ है जो ज़िंदगी को सिर्फ इस जामिद या मुर्दा सतह पर कायम रखना चाहते हैं जिसके वो आदी हैं। अब इस नावल का नाम था द नावल टुडे, यानी ये फ़िलिप हेंडरसन ने लिखा था। नावल का मकसद ना इनकलाब होता है ना होना चाहिए, याद रखिएगा, ये फ़िलिप हेंडरसन ने कहा था। अब उसने एक और बात भी कही कि इंसान बुनियादी तौर पर रोज़ अव्वल से जिबली मादियत के सिलसिले से गुजर रहा है, यानी तबकाती कशमकश का शिकार है। निचला तबका ऊपरी तबके के खिलाफ इनकलाब कोशिशों में लगा रहता है और ऊपरी तबका हमेशा ज़ीरी तबके को यानी निचले तबके को दबाने की कोशिश करता है। अब हम लोग लाइटर नोट पे जाएं तो इस सारी बात को हम कह सकते हैं ये इस्लाही इनकलाब है। इससे जो इनकलाब की डेफिनेशन दी थी फ़िलिप हेंडरसन ने, यानी हर नावल का कम से कम ये मकसद ये मतलब ये ज़रूर होना चाहिए कि माशरे की बुरी रवायात को पलट दे। नावल का आगाज़ दरअसल इस्लाही नावलों से हुआ। एमसीक्यूज़ याद रखिएगा, नावल का आगाज़ से दरअसल इस्लाही नावलों से हुआ। अब सबसे पहला नावल किसने लिखा था या इस्लाही नावल किसने लिखा था? उनका नाम था डिप्टी नज़ीर अहमद। क्या नाम था उनका? डिप्टी नज़ीर अहमद। अदब का मकसद, आगे हम आगे पढ़ते हैं। अदब का मकसद या अदब का बुनियादी मुसरफ यही है कि इंसान खुश करे, इंसान की मसरत और खुशी का बाइस बने। अदब का मकसद है। अदबी चाशनी को असलूबाती शगुफ्तगी और चाशनी को अपने मकसद का कुछ ऐसा कुर्बान कर दे, किसी खतीब को खिताब तो मालूम हो, किसी वाज का वाज तो मालूम हो। अब हम नावल के बारे में कह रहे हैं कि नावल में कोई मकसद है तो उसका ये मतलब है कि नहीं है कि किसी भी नावल निगार अदबियत को या अदबी चाशनी को इस तरह कुर्बान कर दे कि ऐसे लगे कोई खतीब खिताब दे रहा है या कोई वाज कर रहा है या कोई नसीहतें दे रहा है, लेकिन इसमें अदबियत या नवेलापन जो दरअसल किसी भी नावल का खासा था वो मफकूद हो जाए। ये रवैया बहरहाल किसी भी तौर पर काबिल कबूल नहीं हो सकता, इसका प्रचार हमारे लिए मुमकिन नहीं। लिहाजा हम ये कह सकते हैं कि नावल किसी ऐसी अदबी तहरीर जिसमें नावल निगार अदबियत को कायम रखते हुए माशरे हवाले से मुख्तलिफ नौइयत मकासद का सलूक कोशिश करता है। यानी इस हिस्से में हम देखने की कोशिश करेंगे कि दरअसल उर्दू नावल के और दुनिया के किसी भी नावल के बुनियादी अनासिर क्या होते हैं। चलिए जी, अब हम उर्दू नावल के अनासिर की तरफ आ रहे हैं। ये एमसीक्यूज़ में भी आता है, क्वेश्चंस में भी आता है, सो काइंडली याद रखिएगा अनासिर। मैं अनासिर को बताती भी जाऊँगी और उनके डिफाइन भी करती जाऊँगी। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आ रही है तो काइंडली लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और अच्छे कमेंट्स भी कीजिएगा। सबसे पहला नावल का अनासिर है प्लॉट। अब प्लॉट क्या चीज़ है? प्लॉट से मुराद वाक़ियात की कड़ी दर कड़ी वो जंजीर है जो एक कहानी को मुसलसल कायम रखती है या जोड़े रखती है, वो हमें प्लॉट कहलाती है। अब प्लॉट जो है ये दरअसल हर अफसानी अदब में मौजूद होता है, या बेसिकली कह दें कहानी। प्लॉट मतलब होता है कड़ी दर कड़ी वो जंजीर जो एक कहानी को मुसलसल जोड़े, और ये हर अदब में होता है। तसलसल का बायस बनती है यही कड़ियाँ, जब ये जुड़ती हैं एक तसलसल का कायम करती हैं, मतलब एक पूरी रवानगी आती है जिससे हमें पता चलता है कहानी किस चीज़ के बारे में, मतलब पूरी बात हमारी समझ में आ जाती है, टुकड़ों में तकसीम नहीं होती।
اب ہمیں پلاٹ کی اقسام بتائی جا رہی ہیں. ایک پلاٹ ہوتا ہے مستقیم پلاٹ. مستقیم پلاٹ کیا چیز ہوتی ہے؟ اب وہ دیکھتے ہیں. مستقیم پلاٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کہانی ایک خاص نقطے سے شروع ہوتی ہے. یاد رکھیے گا، ایک خاص نقطے سے شروع ہوتی ہے اور سیدھی چلتے چلتے طویل قصے کے بعد بالآخر کسی اپنے منطقی انجام کو پہنچتی ہے. یاد رکھیے گا، یہ خاص نقطے سے شروع ہوتی ہے، یہ طویل قصہ ہوتا ہے اور جو سیدھا چلتا چلتا آخر میں آپ اپنے منطقی انجام کو پہنچ جاتا ہے. اسے مستقیم پلاٹ کہتے ہیں. اب دوسرا پلاٹ ہے محوری پلاٹ. پلاٹ ہم نے پڑھا، اب اس کی پارٹس پڑھ رہے ہیں. ایک مستقیم ہے، ایک محوری ہے. اب اس کی ڈیفینیشن دیکھتے ہیں. جس میں کہانی ایک خاص مرکز کے گرد گھومتی ہے. وہ خاص نقطے کے گرد تھا، اب یہ خاص مرکز کے گرد گھومتی ہے. اور جس نقطے سے کہانی شروع ہوتی ہے ایک دائرہ بناتے ہوئے، ایک مکمل دائرہ بناتے ہوئے بالآخر اسی نقطے پر آ کر ختم ہو جاتی ہے. یاد رکھیے گا، یہ محوری پلاٹ ہے، جس کا مطلب ہے کہ وہ ایک کہانی ایک خاص مرکز کے گرد گھومتی ہے. ایک نقطے سے شروع ہو کر وہ گول دائرہ کمپلیٹ کرتی ہے اور اس نقطے پر آ کر ختم ہو جاتی ہے. اسے ہم محوری پلاٹ کہتے ہیں. اچھا، اس کے ایک اور اقسام ہے سادہ پلاٹ، جس میں بالکل سیدھی سیدھی باتیں کی جاتی ہیں، وہ سادہ پلاٹ ہوتا ہے. کچھ پیچیدہ پلاٹس بھی ہوتے ہیں. اب ہم پڑھتے ہیں کہانی یا اپنے پلاٹ کے کچھ اجزاء ہوتے ہیں. اب یہ پلاٹ کے کچھ اجزاء ہیں، ہم نے ان کی قسمیں پڑھ لی، پلاٹ پڑھ لیا. اب پلاٹ کے اجزاء یاد رکھیے گا، ہمارے پاس 3 پلاٹ کے اجزاء ہیں. ابتدائیہ، یعنی جہاں سے بات شروع ہوتی ہے، ابتدائیہ ہے پلاٹ کا پہلا حصہ. پھر آتا ہے نقطۂ عروج، یعنی وہ حصہ جہاں پر ناول نگار سسپینس قائم کرتا ہے اور قاری یا ناظر دیکھنے کی جانے کی کوشش کرتا ہے آخر اس کے بعد کیا ہونے والا ہے. اور آخر میں آ جاتا ہے اختتامیہ یا انتہا، جس میں ناول نگار اپنی کہانی کو ختم کرتا ہے. اب ہم پڑھتے ہیں دوسرا عنصر یا دوسرا جز جو ناول کے لیے ہے. پہلا ہم نے پڑھ لیا پلاٹ، اب دوسرا آ گیا، وہ ہے کردار. کافی امپورٹنٹ ہے. کردار کے بغیر کہانی ممکن ہی نہیں ہو سکتی. اب افلاطون نے کہا تھا کہ شاعری تقلید کی تقلید ہے، یعنی نقل کی نقل ہے. اب اس سے اس کی مراد یہ تھی کہ ہم لوگ جو کچھ بھی بناتے ہیں، جو بھی دیکھتے ہیں، وہ کسی انسان کو دیکھ کے کرتے ہیں، یعنی اس کی نقل کرتے ہیں. آگے چل کے ہمارے سامنے یہ بات آتی ہے کہ افلاطون کا نظریہ تقلید یہ تھا کہ یا پورے ادب میں دیکھ لیں کہ کہانی جو ہوتی ہے، ناول کی کہانی، وہ ہر صورت میں انسان ہونا چاہیے. کوئی شخص، جانور، پرندہ کچھ بھی نہیں ہونا چاہیے، اس پہ کہانی نہیں بننی چاہیے. اگر پرندے جانوروں پہ کہانی بنتی ہے تو اسے تمثیلی قصہ کہہ سکتے ہیں. وہ کہانی یعنی وہ ناول نہیں ہوگا. یاد رکھیے گا، امپورٹنٹ پوائنٹ، ناول ہمیشہ جیتے جاگتے انسانوں کے کرداروں کا نام ہے. دوسرا اس کا اہم ترین جز کردار نگاری ہے. اچھا، اب ہم آ جاتے ہیں ارسطو نے کیا کہا تھا. ارسطو نے کہا تھا کہ ارسطو نے ایک نظریہ دیا تھا جسے ہم نظریہ امکان کہتے ہیں. اس نظریے میں اس طرح تھا کہ کوئی چیز ہم جس کا ناول میں ذکر کرتے ہیں جو رونما نہیں ہوئی یا ہو سکتی تھی، اس کو ہم نظریہ امکان کہتے ہیں. مطلب اس کی چانسز تھے کہ وہ ہو سکتا تھا، ویسا نہیں ہوا اصل حقیقت میں، لیکن ہو تو سکتا تھا، اس نظریہ امکان کہہ سکتے ہیں. اب ہم آگے بڑھتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ ناول میں کہا جاتا ہے کہ ناول میں جو کردار ہوتے ہیں وہ حقیقت کتنا قریب ہونا چاہیے کہ مافوق البشر ہونے کے اطلاق نہ کیا جا سکے، یعنی کوئی ایسی مخلوق جو دنیا میں کبھی آ نہیں سکتی، مافوق البشر کہا جاتا ہے اسے. اب مافوق البشر میں سپرمین تو آپ نے سب نہیں دیکھی ہوگی. سپرمین جیسا انسان اس دنیا میں اب آ نہیں سکتا، ہو ہی نہیں سکتا، لیکن ہمارے ذہن میں بٹھایا گیا کہ سپرمین ہے، لیکن حقیقت میں تو نہیں ہے. تو اسی کو ہم نظریہ امکان بھی کہہ سکتے ہیں، اور یہ ناول میں نہیں ہونا چاہیے. اب ناول کی پہلی خصوصیت یا کرداروں کی ناول میں جو کردار پائے جاتے ہیں ان کی سب سے پہلی خصوصیت یہ ہونی چاہیے کہ وہ حقیقت پہ ہوں، اور دوسری ہونی چاہیے کہ وہ بہت زیادہ نہیں ہونے چاہیے. زیادہ ہوں گے تو وہ مکس اپ ہو جائے گا اس کا کہانی کا مقصد، کہانی کا بیان، کہانی کا پلاٹ. ناولوں میں کریکٹر کو کم سے کم ہونا چاہیے. یہی بات یہاں پر ساری لکھی ہوئی ہے. کردار نگاری کے حوالے سے ہم نے 3 چیزیں طے کی. ایک، وہ حقیقی نوعیت کیوں، دوسرا تعداد میں محدود ہوں اور منتخب ہوں، 3 ذیلی کردار ہوں. اب ہم آگے ان کو ڈیفائن کریں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. آئی ہوپ آپ کو پسند آئی ہوگی. کائنڈلی میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کیجیے گا، اور کائنڈلی مجھے کوئی ایسی ایپ بتائیے گا جس میں زیادہ منٹس ہوں، فری ایپس.
تب تک کے لیے اللہ حافظ.